शर्म मगर तुमको आती नहीं। मुसलमान हो के अगर हम लोग इस बात का इकरार करें कि हम लोग एक हिंदू महाराजा को अपना हुक्मरान समझें और उसकी स्टेट की बहाली की बात करें, तो हम लोगों को डूब मरना चाहिए। बहुत सारे लोग जो है सोशल मीडिया पे भी और बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप में और मुझे भी टेक्स्ट करते हैं और कहते हैं कि हम लोग महाराजा गुलाब सिंह मुआहिदा अमृतसर के मुताबिक जो है अपनी स्टेट की बहाली चाहते हैं। आज मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि अक्सर कहा जाता है कि कश्मीर जो है वो 700 सालों से वजूद में है, बल्कि मैं तो यूँ कहूँगी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर से हमारा कश्मीर इस सरजमीन पे वजूद में आया था। और एक और बात भी कहना चाहती हूँ कि जो अक्सर लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान हिंदुस्तान नहीं था, पाकिस्तान था। मैं सिर्फ एक बात कहना चाहती हूँ कि दो नाम रखे गए थे, एक पाकिस्तान और एक हिंदुस्तान, लेकिन बरसगीर भी उसी वक्त से है जब तक कश्मीर है। एक और बात, जब जब बरसगीर पे हुक्मरान आते रहे, वो हुक्मरान जो है वो कश्मीर पे काबिज रहे हैं। इसकी मिसाल 15वीं सदी में जब यूसुफ शाह चक का दौर था, तो तब भी उस वक्त अकबर बादशाह का दौर था, मुगल अम्पायर्स की बड़ी शाहाना उनका एक एम्पायर था। उन्होंने यूसुफ शाह चक को जेल में बंद कर दिया और कश्मीर पे कब्जा कर लिया। इसी तरह शाह अब्दाली ने भी कब्जा किया। लाहौर, तख्ते लाहौर का मालिक रंजीत सिंह, उसने भी कब्जा करके रखा कश्मीर पे। लेकिन कब्जा करना हमारे यहाँ पे पूरी दुनिया में ऐसा ही होता है कि जो जिस जगह पे कब्जा कर ले वो वही मालिक कहलाता था। लेकिन जब अंग्रेज़ों ने कब्जा किया, तो अंग्रेज़ यहाँ पे जब आए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने पूरे बरसगीर पे कब्जा कर लिया। तो ना सिर्फ उन्होंने कश्मीर के ऊपर कब्जा किया, बल्कि कश्मीर को गुलाब सिंह के आगे बेच दिया था। ये दुनिया में वाहिद मुआहिदा अमृतसर है जो मैं ये समझती हूँ कि इंसानियत की सबसे बड़ी तजलील है, क्योंकि इंसानों को ख़रीदा गया उनकी ज़मीन के साथ, जिनको मालूम भी न था कि हमारे साथ हमें ख़रीदा और बेचा जा रहा है। उन्हें ग़ुलाम बनाया गया, उन्हें रियाया बनाया गया। आज मैं यहाँ पे सिर्फ एक और बात कहना चाहती हूँ कि जो लोग ये कहते हैं कि मुआहिदा अमृतसर के मुताबिक जो है वो हम महाराजा गुलाब सिंह की स्टेट की बहाली की बात करते हैं, उन सब के लिए मेरा एक पैगाम है। सबसे पहली बात तो ये है कि कश्मीरी यहाँ पे 700 सालों से रह रहे हैं, ये मैं नहीं, ये हम सब जानते हैं और हम सब मानते भी हैं। यहाँ पे कितने लोग आए, कितनी हुकूमतें आई, उन्होंने कब्जा किए रखा, लेकिन कश्मीरी कौम वहाँ थी, रहती थी, है और अभी भी रहती है। ये किसी गुलाब सिंह की स्टेट नहीं है, और ना ही मैं, ना ही कोई भी कश्मीरी गुलाब सिंह की स्टेट की बहाली के लिए लड़ रहा है। हम लोग अगर लड़ते हैं तो अपनी उस ज़मीन के लिए लड़ते हैं जहाँ पे हम 700 सालों से अपनी 7-8 नस्लों से यहाँ पे रह रहे हैं। दूसरी बात ये कि मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि यूनाइटेड नेशन ने अगर कश्मीर का मसला हल करना होता तो आज 72 साल से वहाँ पे जुल्म हो रहा है और 75 साल तकरीबन हो चुके हैं यूनाइटेड नेशन को बने हुए। हमारी करारदादों को 60 साल गुजर चुके हैं, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। हम हर वक्त भीख मांगते हैं कि यूनाइटेड नेशन हमारी तरफ देखो। हम एमनेस्टी इंटरनेशनल को कहते हैं आए हमारे लिए रिपोर्ट लिखे, हमें पूरी दुनिया में उजागर करें कि हम भी हैं और हमारे पे जुल्म हो रहा है। शोपियां में पिछले एक हफ्ते से इनकाउंटर किया जा रहा है कि वहाँ पे मिलिटेंट्स छुपी हुई है, वहाँ पे जंगजू छुपे हुए हैं, वहाँ पे दहशतगर्द छुपे हुए हैं, जबकि दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द मुल्क हिंदुस्तान है। ये हमें बात समझना होगी कि हिंदुस्तान वो वाहिद मुल्क है जो न सिर्फ कश्मीरी खवातीन का रेप करती है, वहाँ पे जुल्म का पहाड़ उनके ऊपर तोड़ा जाता है कि वहाँ पे औरतें अपनी इज्जत बचाने के लिए दरिया में छलांग लगाती हैं। 1991 का वाकया 23 फरवरी का जो मैंने कुनन पोस्ट बुरा का पिछले दिनों रिकॉर्ड किया था कि वहाँ पे किस तरह 101 औरतों के रेप किए गए, लेकिन 53 औरतों का सिर्फ नाम एक्सपोज किया गया और मंजर आम पे लाया गया। क्यों पूरी दुनिया खामोश है? क्यों दुनिया को नजर नहीं आता कि कश्मीर भी है जिसकी तमाम करारदादें यूनाइटेड नेशन में पड़ी हुई हैं, और हम लोग यहाँ पे लड़ते हैं कि ये महाराजा की स्टेट है, ये फलां की स्टेट है, ये खुद मुख्तार बनेगी, ये इलाके पाकिस्तान होगी। क्यों आप लोगों को ये नजर नहीं आता
کہ وہاں پہ کس قدر ظلم کیا جا رہا ہے. جھوٹ کے بھی پاؤں نہیں ہوتے، لیکن یہاں پہ اس قدر جھوٹ بولا جاتا ہے. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ گلگت بلتستان، لداخ اور کارگل کے لوگ کبھی کشمیری نہیں کہلاتے، نہ ہم ان کو کشمیری مانتے ہیں. میں جموں کے لوگوں کو بھی کشمیری نہیں مانتی، یہ جموں کے لوگ ہیں. آپ نے کچھ دن پہلے دیکھا ہوگا کہ ایک کرم سنگھ کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی جس میں وہ کہہ رہا تھا کہ میں ڈوگرا ہوں اور ہم جموں کے رہنے والے ہیں، ہم نے کشمیریوں پہ 101 سال جو ہے وہ رول ضرور کیا ہے، لیکن ہم کشمیری نہیں ہیں. اسی طرح سے کشمیر کے اندر بھی جو لوگ رہتے ہیں، جو یہاں وہاں سے آئے، وہ بھی کشمیری نہیں کہلاتے. اسٹیٹ سبجیکٹ جس کے پاس ہوگا وہ کشمیری نہیں ہے. وہ مہاراجہ نے اپنی اسٹیٹ میں جو آیا وہاں پہ رہنے لگ گیا، اس کو کشمیری بنا دیا، اور جو اسٹیٹ سبجیکٹ جس کے پاس ہو وہ کشمیری کہلاتا ہے. اور جو وہاں پہ نسل در نسل وہاں پہ رہتے آ رہے ہیں، انہیں کسی کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. دوسری بات میں یہاں پہ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج تک میں اپنی ساری زندگی میں نے جہلم ویلی میں گزاری ہے. میں نے اپنی پوری زندگی میں وہاں پہ کبھی نہیں دیکھا کہ ہماری فوج کبھی وادی میں گھسی ہو، کبھی کسی کے گھر میں جا کے انہوں نے فیک انکاؤنٹر کر کے کسی کے لڑکے کو شہید کیا ہو، کسی لڑکی کا ریپ کیا گیا ہو. کوئی ایسا میں نے وہاں پہ عمل نہیں دیکھا کہ جس کا موازنہ ہم لوگ ہندوستان سے کریں. صرف اور صرف یاد رکھیے گا کہ خود مختاری کا جو ڈھونگ رچایا جا رہا ہے، اس کے پیچھے پچھلے دنوں ہم لوگوں نے ڈس انفارمیشن لیب کی رپورٹ کے بارے میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ کیا تھا کہ اس کے اندر وہاں پہ وہ لوگ موجود تھے جو ہندوستان کی پشت پناہی کر رہے تھے، جن کو ہندوستان کی سریواستو گروپ، جو وہاں پہ سریواستو گروپ ہے، وہ مختلف آرگنائزیشن کے ذریعے نہ صرف یونائٹڈ نیشن میں ایکسیس دلواتا ہے بولنے کے لیے، بلکہ وہاں پہ انویسٹ بھی کرتا ہے. بہت سارے لوگوں کی آڈیو اور ویڈیو بھی لیکس ہوئی کہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نیشنل خود مختاری کا اور قوم پرستی کی بات کریں اور آپ کو ہم پولیٹیکل وہاں پہ جو ہے اسائلم دلوائیں گے باہر کے ملکوں میں، اور ہم آپ کو پیسہ بھی دیں گے. یہ سب پاکستان کے خلاف کیا جا رہا ہے. کیوں آپ لوگ اپنی آنکھیں نہیں کھولتے؟ آج کشمیر کا مسئلہ اگر حل نہیں ہو رہا تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کے قصوروار سب سے زیادہ جموں کے لوگ ہیں. کشمیر کے لوگ جو جہلم ویلی اور نیلم ویلی میں رہتے ہیں وہ انتہائی غریب ہیں. ان کے جو گھر کے مرد ہیں وہ زیادہ تر آپ کو سعودیہ میں ملیں گے، دبئی میں، قطر میں یا بحرین میں ملیں گے. وہاں کے لوگ یورپ میں نہیں ہیں. جموں کے لوگ جو کہ کشمیری نہیں ہیں، یہ لوگ آپ کو ہمیشہ، یہ بنگلہ ڈیم کے اوپر بھی 1960 میں باہر کے ملکوں میں چلے گئے. آج کی 4 نسلیں وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں اور یہ پاکستان کے خلاف بکواس کرتی ہیں. اور تم لوگ کون سی کشمیر کے نام کے اوپر ووٹ وہاں پہ اپنا نام رجسٹر کراؤ گے کہ تم لوگ کشمیری ہو؟ تم لوگ جموں کے ہو. اپنا نام، اپنی حقیقت بتاؤ پوری دنیا کو کہ آپ جموں کے لوگ ہیں. کشمیر وہ واحد قوم ہے جس میں یہ سمجھتی ہوں کہ سری نگر اور ویلی کے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ اگر آج ظلم و ستم کیا جا رہا ہے تو اس میں جموں کے لوگوں کا بھی کردار ہے، کیونکہ یہ باہر کے ملکوں میں بیٹھ کے کبھی انہوں نے ہندوستان کے خلاف جو ہے مظاہرے نہیں کیے، انہوں نے کبھی ہندوستان کو ایکسپوز نہیں کیا. جو وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے، جو وہاں پہ خواتین کے ریپ ہو رہے ہیں، کبھی انہوں نے وہاں پہ ان کے خلاف بات نہیں کی. یہ صرف اور صرف اگر نعرہ بازی کرتے ہیں یا اب مظاہرے کریں گے، پاکستان کی کونسل کے باہر کریں گے کہ پاکستان اپنی فوج باہر نکالے، پاکستان اپنی فوج نکالے، تاکہ پاکستان آج اپنی فوج نکالے تو جو ہندوستان وہاں پہ کرتوت کر رہا ہے، ہماری بھی عزتیں لٹی جائیں، ہمارے بھی گھر بار برباد ہوں، ہمارے بھی بچے شہید ہوں. تم لوگ یہ چاہتے ہو؟ مہاراجہ کی اسٹیٹ کی بحالی کی باتیں صرف اور صرف وہ لوگ کرتے ہیں جن کا تعلق جموں سے، ڈڈیال سے اور میرپور اور اس طرح کے پلندری اور ان علاقوں سے ہے جو یہاں پہ ہمارے پنجاب والے علاقے کے ساتھ ٹچ کرتے ہیں. یاد رکھیے گا کشمیری قوم ہے، غیرت مند قوم ہے، وہ رسک کرنا جانتی ہے. جنہوں نے، میں یہ سمجھتی ہوں، یوسف شاہ چک نے اگر 15ویں صدی میں سرنڈر نہیں کیا تھا اکبر بادشاہ کے سامنے، تو یاد رکھیے گا کہ آج مودی کے سامنے بھی اگر غیرت مند قوم سرنڈر نہیں کر رہی تو وہ یاد رکھیے گا وہ اس لیے نہیں کرتی کیونکہ مودی جیسا حکمران اور میری نظر میں گلاب سنگھ ہری سنگھ جیسا حکمران یہ لعنت کے بھی قابل نہیں ہے. یہ کبھی بھی کشمیر کے حکمران نہیں تھے. کشمیر ایک مسلمان ملک ہے اور ایک مسلمان ریاست ہے اور وہ صرف اور صرف پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا چاہتی ہے. آج وہ اپنی جانیں بھی دیتی ہے تو پاکستان کے جھنڈے میں ان کی جان کو لپیٹ کے دفن کیا جاتا ہے. کفن سے زیادہ اہمیت اور عزت جو ہے پاکستان کے جھنڈے کی ہے.
یاد رکھیے گا پاکستان کے لوگوں کے اوپر بھی یہ قرض ہے، کشمیری آج خون صرف آپ کے لیے دے رہے ہیں۔ جزاک اللہ۔